सादगी से जिंदगी गुजारना जिंदगी के बोझ को कम कर देता है। कुछ लोग जानबूझकर दूसरों को उकसाते हैं कि तुम कुछ भी नहीं कर सकते, और जब वो लोग हद से गुजर जाते हैं तो यही लोग उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। बहादुर लोग मुश्किलात से मुतासिर नहीं होते और वो हालात को अपने काबू में रखते हैं। बार बार अच्छा करने से इंसान अच्छाई का आदी हो जाता है। अगर कभी किस्मत मेहरबान हो जाए और मौका मिले तो कभी देर न करें। अपने से नीचे के लोगों से वैसे ही पेश आएं जैसा आप चाहते हैं कि आपसे रुतबे में बड़े लोग पेश आएं। कुछ लोग मदद लेने की ख्वाहिश रखते हैं ताकि वो कामयाब हो सकें, और कुछ लोग मदद मांगने पर शर्मिंदगी महसूस करते हैं। बाज़ औक़ात किसी का आला मकाम तक पहुंचने के लिए आपको नाकामी और नुकसान का सामना करना पड़ता है। फैसला करने से पहले उस मामले पर गौर करें और उसको समझें। उदासी दो वजूहात से पैदा होती है: जब इंसान कामयाब नहीं होता या अपनी कामयाबी पर खुश नहीं होता। जो आप सोचते हैं वही आप हासिल करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि कोई आपका राज फाश ना करे तो अपना राज किसी को भी ना बताएं। अगर इंसान अपने मामलात में अच्छाई को तरजीह दे तो हर काम अच्छा होगा। जिसने किसी पर एहसान किया हो उसके बारे में खामोश रहे, जबकि जिस शख्स पर एहसान किया गया हो उससे खुले दिल से उसकी तारीफ करनी चाहिए। अगर आप पैसे की कदर नहीं करते तो वो छिन जाता है। मुश्किलात से इंसान बच नहीं सकता, लेकिन उन मुश्किलात से निकलने की कोशिश की जा सकती है। बुरा वक्त आने से पहले उसकी तवक्का रखना बेवकूफ़ी है। एक पुरसुकून इंसान मुश्किल हालात में भी सुकून ढूंढ लेता है। अपना काम ईमानदारी से करो ताकि तुम्हारा रिज़्क हलाल हो। सीधे रास्ते पर चलो और लोगों को सीधा रास्ता बताओ, तुम्हारी ज़िंदगी खुशहाल बन जाएगी। मखलूक के हाथ में नहीं है तुम्हें नुकसान देना, बस जो तकदीर में लिखा होता है वही होता है। जो अल्लाह के दिए हुए रिज़्क को काफ़ी समझता है वो ज़िंदगी में कभी किसी का मोहताज नहीं होता। नेकियां कमा कर जन्नत में जाओ ताकि तुम्हें हमेशा की आज़ादी मिल जाए। लोगों को इज़्ज़त दो, अगर इज़्ज़त नहीं दे सकते तो बेइज़्ज़त भी ना करो। अपने तन्हा और अकेले होने पर कभी गमज़दा ना होना, क्योंकि जिनका कोई नहीं होता उनका अल्लाह होता है। कुछ लोग छोड़ जाते हैं, कुछ जाने वाले हैं और कुछ कल को चले जाएंगे। बस यही ज़िंदगी की हकीकत है। हमेशा ऐसे लोगों से मशवरा लो जो अल्लाह से डरते हों। तुम्हारी सलामती इसी में है कि अपने मुंह को ज़्यादा बंद ही रखो, क्योंकि जब तक मछली का मुंह बंद रहता है वो कांटे की गिरफ्त में नहीं आती। दुनिया में तनकीद करने वाले पहले ही बहुत ज़्यादा हैं, तुम हौसला अफजाई करने वाले बन जाओ। जब तुम्हारी ज़रूरत से ज़्यादा रिज़्क मिलने लगे तो जान लो ये किसी और का हक है जो तुम्हारे पास उसकी अमानत है। अपनी ज़बान की हिफाजत किया करें, क्योंकि यही तुम्हारी इज़्ज़त और ज़िल्लत का ज़िम्मेदार है। जो ऊंची जगह पर खड़ा होता है उसको ज़्यादा आंधियों और तूफ़ानों का सामना करना पड़ता है। ज़िंदगी में धोखे मिलते रहते हैं, मगर उनको अपनी जान का रोग ना बनाएं। हमेशा मुस्कुराएं और आगे निकल जाएं।
وقت کم نہیں ہوتا، حقیقت یہ ہے کہ ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے۔ یہ خوش قسمتی ہے اگر آپ کے پاس اچھا دماغ ہے جو خوف اور حسد سے محفوظ رہتا ہے اور کسی کے ساتھ برا کرنے کا نہیں سوچتا۔ جب کوئی شخص محبت میں مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ اس سے جڑے نقصانات کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ بعد میں ان مسائل سے نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ مصیبتیں جو تم پر نازل ہوتی ہیں وہ تمہارے گناہوں کا نتیجہ بھی ہو سکتی ہیں۔ اگر لوگ تمہیں کسی مصیبت میں نہیں ڈالتے تو تمہیں بھی چاہیے کہ تم بھی انہیں کسی مصیبت میں نہ ڈالو۔ اپنے دشمنوں سے زیادہ دوستوں کے شر سے ڈرو، اس لیے کہ لوگوں کی عادت میں باکثرت خرابیاں واقع ہیں۔ اب تمہارے دشمن تمہیں دوستوں کے ذریعے ہی نقصان پہنچائیں گے۔ کوئی تم سے حسن سلوک کرے یا نہ کرے، تم اس سے اچھا سلوک کرتے رہو۔ عرش والے کی عطا تمہاری عطا سے بہتر ہے۔ اگر علم کو دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے سکھایا جائے تو کبھی بھی وہ دل میں گھر نہیں کرتا۔ سب سے سلام کہو اگرچہ وہ برے ہی کیوں نہ ہوں۔ اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو اسے درگزر کر دیا کرو۔ بے وقوفوں کے ساتھ ہرگز بے تکلف نہ بنو۔ مجھے یہ احساس بہت سکون دیتا ہے کہ قیامت کے دن ہر چیز کا حساب ہونا ہے۔ مجھے اب لوگوں کے دیے گئے زخموں پر دکھ نہیں ہوتا بلکہ ان لوگوں پر ترس آتا ہے۔ اس بات کو جاننے میں شرم محسوس مت کرنا جس کے جاننے کی تمہیں ضرورت ہو۔ یاد رکھنا، ایسا انسان کبھی کسی کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا جو دوستوں اور رشتہ داروں کو لباس کی طرح بدلتا ہو۔ اگر کوئی انسان تم پر احسان کرے تو پہلے اللہ پاک کا شکر ادا کرو، پھر اس انسان کا، کیونکہ اللہ پاک نے اسے تم پر مہربان کیا ہے۔ ایسا رزق جس میں زیادہ محنت بھی نہ کرنی پڑے اور وہ ہو بھی حلال، وہ رزق کریم کہلاتا ہے۔ اگر انسان جہنم سے اتنا ڈرتا جتنا افلاس سے ڈرتا ہے تو دونوں سے بچ جاتا۔ اگر وہ جنت کی اتنی ہی خواہش رکھتا جتنی دولت کی تو دونوں کو ہی پا لیتا۔ جس نے آپ کو اوپر چڑھنے میں مدد کی ہے اس کو توڑنے کی کبھی کوشش مت کرنا، کیونکہ واپس اترنے میں تمہیں اس کی سخت ضرورت محسوس ہوگی۔ انسانیت وہ چیز ہے جو دشمن کو بھی سہارا دینے پر مجبور کرتی ہے، اور احساس وہ چیز ہے جس میں غیروں کا دکھ بھی آپ کو اپنا لگتا ہے۔ خود کو برا کہنے کی ہمت نہیں، اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ دنیا بڑی خراب ہے۔ کوئی کتنا برا ہے اس کا پتہ تب چلتا ہے جب اسے کوئی عہدہ، طاقت یا دولت ملتی ہے۔ مسجد میں منافقوں کی حالت ویسی ہی ہوتی ہے جیسی چڑیوں کی پنجرے میں دروازہ کھلتے ہی اڑ جاتی ہیں۔ زیادہ مت ہنسو، زیادہ ہنسنا بے وقوفی کی علامت ہے۔ جس بات سے تم دوسروں کو روک رہے ہو اس سے خود بھی نہ کرو۔ مزاح نہ کرو، اس سے ذلیل ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لوگوں کی نافرمانی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن لوگوں کی اطاعت میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے۔ جس شخص نے تمہیں رازدار بنایا ہے اس کا راز افشا نہ کرو۔ جو شخص علم کا مزاج نہیں رکھتا اس کے سامنے علمی گفتگو کرنا گویا اسے اذیت دینا ہے۔ ذلیل اور گھٹیا لوگوں سے دوستی نہ کرو جن کا ظاہر اچھا نہ ہو
اس سے بھی نہ ملو۔ نصیحت کریں مگر کسی کو شرمندہ نہ کریں۔ مقصد دستک دینا ہوتا ہے، دروازہ توڑنا نہیں۔ گھٹیا اور ذلیل لوگوں سے دوستی کا ہاتھ مت ملاؤ۔ وکیل شخص عادل نہیں ہو سکتا اور نہ ہی اس کی گواہی قابل قبول ہو سکتی ہے۔ اگر تو 10 برس تک بھی بھوکا رہے اور تیرے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہ ہو تو پھر بھی تو علم سے منہ نہ موڑ۔ زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے، اس لیے کم ہنسا کریں۔ عام لوگوں کے سامنے آواز اونچی کر کے مت ہنسا کرو اور نہ ہی بلا وجہ لوگوں کے سامنے مسکرایا کرو، اس سے تمہارے روب میں کمی پیدا ہوتی ہے۔